अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खुश हैं? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर 10 है तजवीद क्लास का, जिसमें हमने मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करने लगी हूँ, जिसमें हमने कुछ अगेन रूल्स पढ़ने हैं तजवीद के, और क्वेश्चन आंसरिंग पढ़नी है, और तजवीद का कायदा हमने पढ़ना है। तो स्टार्ट हम लेते हैं कायदे के साथ। जैसे कि आप सब जानते हैं हमारी तजवीद की क्लासेस हो रही हैं, तो आज हमारा लेक्चर नंबर 10 है। जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर नहीं अटेंड किए हुए वो देख सकते हैं, आप फेसबुक पर भी देख सकते हैं और यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। S.I कुरान टीचर ऑनलाइन अकेडमी से के नाम से फेसबुक पर ग्रुप है, और यूट्यूब पर कुरान टीचर ऑनलाइन अकेडमी के नाम से है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का सबक, जिसमें हमने सीखना है। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था तजवीद ये तनवीन पढ़ा था और जज़म पढ़ा था। जज़म के हमने कुछ सीखा था। जज़म के क्या होती है? जज़म इसका क्या है कि साकिन हर्फ को जज़म कहा जाता है, और जज़म वाला हर्फ अकेला नहीं पढ़ा जाता, वो अपने से पहले वाले लफ्ज की हरकत के साथ मिलकर एक मर्तबा पढ़ा जाता है। ये आपको कल पॉइंट लिखवाए गए थे, आप अगेन इसको लिख लीजिए। तो आज हम इसके कुछ और पढ़ेंगे। इसके जो कुछ रह गया था पीछे पेज इसका रह गया था जो पढ़ने वाला। तो इसमें क्या है, आज हमने पढ़ना है वाओलीन यालीन क्या है। तो ये आप अपने साथ नोट कर लें, अपनी डायरी पे नोट कर लें कि यालीन और वाओलीन का क्या प्रोसीजर है, ये इसकी डेफिनेशन क्या है, और हरूफ लीन क्या होते हैं और कितने होते हैं हरूफ लीन। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि हरूफ लीन कितने होते हैं। हरूफ लीन दो हैं। हरूफ लीन दो होते हैं, और लीन किसको कहा जाता है कि लीन वाला हर्फ क्या होता है? लीन वाले हर्फ को जल्दी से और नरमी से पढ़ा जाता है। और हरूफ लीन दो होते हैं, कौन कौन से? वाओलीन और यालीन। वो क्या है? वाओलीन क्या है? वाओ साकिन से पहले जबर आ जाए। ये देखें, ये वाओ साकिन है, इससे पहले जबर आ जाए, कोई भी हरफ हो उसके ऊपर जबर आ जाए तो उसको कहते हैं वाओलीन। वाओ साकिन से पहले जबर आ जाए तो वाओलीन है। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे? नरमी से और जल्दी से। जैसे हमजा वाओ जबर औ, ठीक है, नरमी से और जल्दी से। हमजा वाओ जबर औ, औ नहीं करना हमने, वो मद्दा में आता है, वो अब वो हमने वो भी सीखेंगे अभी। और क्या है? या लीन क्या होता है? तो या लीन ये है कि या साकिन से पहले जबर आ जाए। या साकिन है, ये देखें, ये या के ऊपर कौन सा है? ये या साकिन कौन सी हरकत है? साकिन वाली हरकत है, इसको जस्म भी कहा जाता है। तो इससे पिछले वाले हर्फ, कोई भी हर्फ हो उसके ऊपर कौन सी हरकत हो? जबर की हरकत हो, तो इसको क्या कहते हैं? या लीन। या साकिन से पहले जबर हो तो या लीन कहलाता है, और इसको जल्दी से और नरमी से पढ़ा जाता है। ये भी आपने पॉइंट लिख लिया। अब सेकंड पॉइंट ये लिखें कि हरूफे मद्दा क्या है। हरूफे मद्दा क्या है और हरूफे मद्दा कितने हैं? हरूफे मद्दा क्या है? हरूफे मद्दा वाले हर्फ को मद्दा वाले हर्फ को 3 से 5 अलिफ के बराबर पढ़ा जाता है, ठीक है, और पढ़ा जाता है। और वो कौन से हरूफ हैं? हरूफ मद्दा 3 है। कौन से? या मद्दा, वाव मद्दा और अलिफ मद्दा। वाव मद्दा कौन से हैं? वाव साकिन से पहले पीछे वाले हर्फ पे पेश हो तो वाव मद्दा कहा जाता है, ठीक है। वाव साकिन से पीछे पेश हो तो वाव मद्दा कहा जाता है। या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा कहते हैं। या साकिन है, उससे पीछे जेर है, तो या मद्दा कहलाएगा। और इसको कैसे पढ़ेंगे? खींच के पढ़ेंगे 3 से 5 अलिफ के बराबर। अब हम ऊपर से यहाँ तक मश्क इसको पढ़ते हैं। ये हमने कुछ सीख लिया। या वाओलीन यालीन सीखा है, और हरूफ लीन सीखा है। उसमें आते हैं वाओलीन और यालीन। और हरूफ मद्दा सीखा है, जो वाव मद्दा और या मद्दा और अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा का हम आगे जाके करेंगे।
حمزہ میم زبر ام، حمزہ میم زیر ام، حمزہ میم پیش ام، ام ان ان۔ نون پہ تو ویسے ہی تھوڑی سی آواز کی ہے، وہ آٹومیٹک غنہ ہوتا ہے، اور میم پر بھی۔ اب یہاں پہ او، یہ پتہ چل گیا ہمیں واو ساکنہ سے پیچھے زبر ہے، تو ہم نے اس کو نرمی سے اور جلدی سے پڑھنا ہے۔ او او، اس کو تو کھینچ کے پڑھا کیونکہ یہ حروف مدہ ہے، واو ساکن سے پیچھے پیش ہے۔ آہ اہ اوہ آ اے او۔ حمزہ اور حمزہ، دو حمزہ، دونوں حمزہ کی آواز واضح ہونی چاہیے۔ ای ای، یہ یا ساکن اور یہ یا مدہ۔ تو یہاں پہ ہم نے جیسے کہ پیچھے پڑھا تھا کہ حروف قلقلہ کون سے ہیں، اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ قلقلہ ہوتا ہے۔ اب ایک پوائنٹ اور آپ لکھ لیں، وہ یہ کہ حروف ہلکی ہم نے یاد کیے تھے، جیسا کہ کون کون سے تھے حروف ہلکی؟ 6 ہیں، اور حلق کے 3 حصے ہیں۔ حروف ہلکی میں سے کون کون سے حروف ہلکی والے لفظ ہیں؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا۔ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا۔ جہاں پر یہ حروف ہلکی والے حرف ہوتے ہیں، نون کے بعد حروف ہلکی والا حرف آ جاتا ہے نون سے پیچھے، تو کیا کریں گے؟ اس کو غنہ نہیں ہوتا۔ نون ساکن پہ حروف ہلکی والا حرف آ جاتا ہے تو غنہ نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیں، جیسے نون ساکن ہے اور اس سے بعد کیا آ گیا؟ حروف ہلکی والا حرف آ گیا، تو کیا ہوگا؟ غنہ نہیں ہوگا۔ جیسے میم نون زیر من، ہا میم پیش ہم، من کم۔ اب یہاں پہ دیکھو نون ساکن ہے اور اس کے بعد کون سا حرف ہے؟ قاف ہے، تو قاف کون سا ہے؟ حروف ہلکی میں سے نہیں ہے۔ تو حروف ہلکی میں سے جب نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی لفظ آ جائے تو غنہ نہیں کرتے۔ ویسے تو غنہ ہوتا ہے نون ساکن پہ بھی اور میم پر بھی، لیکن جہاں پہ حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آ جائے نون یا میم ساکن کے بعد تو کیا کریں گے؟ غنہ نہیں ہوتا۔ اب یہاں اس مشق کو ہم پڑھتے ہیں، کیا سیکھا ہم نے؟ غنہ کہاں ہوتا ہے اور کہاں نہیں ہوتا، یا لین اور حروف مدہ اور حروف لین سیکھیں۔ تو حمزہ زال زیر از، حمزہ میم زبر ام، حمزہ نون زیر ان، حمزہ واو زبر او، دال زیر زد، زال را زبر ذر، زق۔ اس کو کیوں میں نے ایسے کیا؟ کیونکہ قلقلہ والا حرف ہے۔ زق، دع، من۔ نون ساکن غنہ ہوتا ہے، لیکن نون ساکن کے بعد اگر حروف ہلکی میں سے حرف آ جائے تو غنہ نہیں ہوتا۔ من، ادھر ہوگا غنہ۔ لو، واو ساکن ہے، اس سے پیچھے کیا ہے؟ زبر والا حرف ہے، تو کیا پڑھیں گے؟ جلدی اور نرمی سے، اور یہ کون سا حرف ہے؟ حروف لین۔ لو، عد، دال قلقلہ کریں گے، قد، قاف موٹا اور دال قلقلہ، دونوں پہ قلقلہ ہوتا ہے ویسے۔ خذ، ہم، من، اس پہ بھی غنہ ہوگا۔ من، من، غنہ۔ کئی، کن، غنہ کریں گے۔ حب، قلقلہ۔ کم، غنہ۔ لم، کم، بل، سل، تب، قل، منہم، منکم۔ اب اس کا خاص خیال رکھنا ہے کہ کہاں پہ غنہ ہوگا اور کہاں پہ غنہ نہیں ہوگا۔ انتم، یہاں پہ غنہ کیا ہے کیونکہ اس کے آگے نہیں ہے حروف ہلکی میں سے لفظ۔ لکم، لہم، لہم، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہے؟ میم ساکن سے پہلے ہے یہ ہا، تو یہاں پہ تو غنہ ہوگا۔ پیچھے ہے نا، تو اگر بعد میں ہو، نون ساکن کے بعد ہو، حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آ جائے تو غنہ نہیں کرتے۔ اچھا، اس کی مشق ہم دیکھتے ہیں تھوڑی سی۔ حمزہ قاف پیش اق، تا پیش تا، لام پیش تل، اقتل، آگے وقف اقتل، نقصص، آگے وقف نقصص، مقرن، آگے وقف مقرا، بچہ، آگے وقف بچ، قطری، آگے وقف قطر، اتمم، آگے وقف اتمم، حبل،
لام پہ کیا کیوں میں کر رہی ہوں گننا؟ کیونکہ یہ کیا ہے؟ تنوین ہے. تنوین پہ کیا کریں گے؟ گننا. اس کے ادغام بھی کہا جاتا ہے. حبل وقفاً حبل، صبرا وقفاً صبرا. اب ہم نے تو کل ہم نے کچھ پوائنٹ پڑھے تھے کہ جو دو زبر پر وقف آ جاتا ہے، دو زبر والے حرف پر وقف آ جاتا ہے تو اس کو کس طرح بدل دیتے ہیں؟ ایک زبر پہ بدل دیتے ہیں. یعنی وقفن میں صبرا، اجرن وقفن اجر، زجرتن وقفن زجرہ، گول تا کو ہا میں بدل دیں گے وقف میں. صدقن وقفن صدق، قدحن وقفن قدحا، شأن وقفن شأن، یأتکم وقفن یأتکم، بئس وقفن بئس، قرئ وقفن قرئ، یؤمن آگے وقف یؤمن، مؤصدۃ وقفن مؤصدہ. اب یہاں پہ کیا ہے؟ قاف پیش قو را زیر ری، قوری یا نہیں ہم پڑھیں گے، ہم پڑھیں گے حمزہ، حمزہ زبرا. جیسے ہم نے پچھلے دوسری تختی میں پڑھا تھا، میں آپ کو دکھاتی ہوں. تختی نمبر 2 میں ہم نے کیسے پڑھا تھا؟ حمزہ کے الف کے اوپر حمزہ آ جائے، واو کے اوپر حمزہ آ جائے، یا کے اوپر حمزہ آ جائے تو ہم اس کو کیا پڑھیں گے؟ صرف ہم پڑھیں گے اس کو حمزہ، یہ صرف حمزہ پڑھا جائے گا. تو اسی طرح یہاں پر بھی خالی یہ کیا ہے؟ حمزہ پڑھا جائے گا. اس کو قوری، حمزہ زبر آ، قوری ا وقفن قرئ، جھٹکا مار. یا حمزہ پیش یو، واو نہیں پڑھیں گے، ہم کیا پڑھیں گے؟ یو، میم زیر می، یو می، نون پیش یو مینو، آگے وقف یؤمن، میم حمزہ پیش مو، صا زبر صا، مو صا، دال زبر تا، مو صادہ تا تو پیش تن، صادہ تن وقفن مصادہ. نہ اب ہم آتے ہیں کچھ اپنے ڈیٹیل والے قاعدے پہ. اقرا قاعدہ کے بس یہیں تک آج کا آپ کا سبق ہے. آپ نے اسی کو، اس کے نوٹس بنانے ہیں اور آپ نے اس کو پڑھ کے مجھے اسائنمنٹ کے طور پہ آپ نے مجھے سبمٹ کرنا ہے. جیسا کہ کل ہم نے کیا پڑھا تھا کہ تلاوت کس طرح سے شروع کرنی چاہیے، تو وہ ہم نے کل پڑھا تھا. آج ہم پڑھ رہے ہیں نون ساکن اور تنوین کے قاعدے. ٹھیک ہے، نون ساکن اور تنوین کے قاعدے. اب اس میں کیا قاعدے ہیں یہ اب ہم نے کچھ دیکھنا ہے، کیونکہ ہم نے آج کیا پڑھا ہے قاعدے میں؟ آج ہم نے یہی دیکھا ہے غنہ کا اور مدہ کا اور لین کا. انشاءاللہ آپ کو اس میں بھی کلیئر ہو جائے گا وہی چیز ہے. نون ساکن اور تنوین کے قاعدے کیا ہیں؟ نون ساکن وہ ہوتا ہے جس پر کوئی حرکت نہ ہو بلکہ جزم ہو. جیسے یہ دیکھیں جزم والے حرف میں نے آپ کو پڑھائے نا کس طرح کے ہوتے ہیں ساکن، وہ اس طرح سے سی کی طرح اس کی شیپ ہوتی ہے. تو جیسے جزم ہو، حمزہ نون زیر ان، عین نون زبر عن، یعنی نون کے اوپر کیا ہو؟ جزم ہو، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ نون ساکن کہلاتا ہے. آپ کو میری آواز وغیرہ کلیئر آ رہی ہے نا؟ ٹھیک ہے. جبکہ تنوین کیا ہوتا ہے کہ دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. یہاں سے بھی آپ کے نوٹس آپ کے یہاں سے بھی آپ نے یہ سارا ڈیٹیل سے لکھنا ہے. اپنی نوٹ بک پہ آپ نے بنانی ہے اپنی نوٹ بک، اور اس پہ آپ نے یہ سارا رائٹ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، تو کیا اس کی ایگزامپل ہے؟ جیسے ہم پہلے تختی پڑھ چکے ہیں رسولن، لن پہ کیا کر رہے ہیں ہم؟ تنوین کر رہے ہیں. کریم، محیط، یہاں کیا کریں ہم؟ تنوین پکڑ رہے ہیں. اچھا اب آگے نون ساکن اور تنوین کے کیا چار قاعدے ہیں؟ ایک ہے اظہار کرنا، ایک ہے ادغام، ایک ہے اقلاب، ایک ہے اخفاء. سب سے پہلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے اظہار. اظہار کیا ہوتا ہے؟ اظہار یہ ہوتا ہے کہ اظہار، ابھی ہم اس کی ڈیفینیشن پڑھتے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر کوئی حروف ہلکی میں سے
کوئی حرف ہو تو نون ساکن ظاہر کر کے بغیر غنہ کے پڑھیں گے. جیسا کہ ابھی میں نے آپ کو پیچھے بتایا، کیا بتایا؟ میم نون زیر من، ہا میم پیش ہم، من ہم. اب یہاں پہ نون کو کیا کیا ہے؟ ظاہر پڑھ کر کے پڑھا ہے، اس میں غنہ نہیں کیا ہے، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ اظہار کہلاتا ہے. جس میں کیا ہو، نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے، بغیر غنہ کر کے پڑھیں گے. یہ صورت ایک کلمے میں ہو یا دو میں ہو. جیسے انعمت منہم من آمن کفوا احد. ٹھیک ہے، تو اب اس میں کیا ہے؟ یہ کون سے حرف ہے؟ یہ اظہار ہے، یعنی ظاہر کر کے ہم نے نون کو پڑھا. اب اس کو کیا کہتے ہیں؟ اظہار کہتے ہیں، اور اس کو اظہار حلقی کہتے ہیں. یہ آپ نوٹ کر لیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کے جب ہی آپ کو سرٹیفکیٹ ریسیو ہوگا، جب آپ ٹیسٹ کے پاس ہوں گے، جو یہ میں نے سارا آپ کو کروایا ہے، اینڈ میں اس کا ٹیسٹ ہوگا. اچھا، دین کیا ہے دوسرا اس کا کیا ہے قاعدہ یا قواعد؟ اس سے دوسرا کیا ہے؟ ادغام. ادغام، اچھا اوپر والا کلیئر ہے آپ کو؟ اظہار کے ظاہر کر کے ہم نے نون کو پڑھنا ہے. اور ادغام کیا ہے؟ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد یرملون کے 6 حرف آ جائیں. یرملون کیا ہوتا ہے؟ یرملون کون سے حرف ہیں؟ وہ ہے یا، را، میم، لام، واو، نون. ان حرفوں کو 6 حرفوں کو ملا کے یرملون ایک لفظ بنتا ہے. تو یہ والے یرملون مطلب کیا ہے؟ یرملون والے حرف کے 6 حرف آ جائیں، یعنی یا، را، میم، لام، واو، نون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوتا ہے. یعنی کیا؟ نون کو ان حرفوں میں اس طرح ملا کر پڑھتے ہیں کہ دونوں ایک ساتھ مشدد ہو جاتے ہیں، یعنی مشدد ہو جاتے ہیں، یعنی گم ہو جاتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں. مر، یہ دیکھو نون نہیں ظاہر ہو رہا اور را ظاہر ہو رہا. مئی، نون اور یا دونوں تھوڑا تھوڑا سا ظاہر ہو رہے ہیں. یعنی کیا ہے ادغام؟ اگر نون لکھ لیں آپ اس کو، اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد یرملون، یرملون کیا ہے؟ یا، را، میم، لام، واو، نون کو ملاؤ تو یرملون لفظ بنتا ہے. یہ لفظ 6 حرفوں آ جائیں تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد، تو ان میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوگا. یعنی نون کو ان حرفوں میں اس طرح ملا کر پڑھے جائے گا کہ دونوں ایک ساتھ مشدد ہو جائیں. جیسے من یقول، میم نون یا زبر مئی، یا زبر یا، من یقول. جیسے نون اور یا کس سے آپس میں مل گئے، مشدد ہو گئے. شد آ گیا. آگے میم نون را زیر مر، مر ربہم، حجارت، تامیم سے مل گیا تم، 2 آوازیں مل گئیں. ہدل، دال لام سے مل گیا، یہ آوازیں ہو گئی. للمتقین، لام ملا. ٹھیک ہے، تو یہ موال، من نشا. یعنی یہ دیکھو یہ کیا ہے؟ نون ساکن یا تنوین کے بعد یہ 6 حرف آ جائیں تو کیا ہوگا؟ ادغام ہوگا. ادغام کیا ہے کہ نون کو ان کے حرفوں میں اس طرح ملا کر پڑھیں گے کہ دونوں ایک ساتھ مشدد ہو جائے. میں یقول. اب یرملون، نون ساکن اور تنوین کے بعد کون سے حرف آئیں گے؟ یرملون والے. تو کیا ہوگا؟ ادغام ہوگا. حروف کو ایک کر کے پڑھنا ہے. ادغام کی کیا ہے؟ 2 قسمیں ہیں، ایک غنہ کے ساتھ پڑھنا اور ایک بلا ناغہ پڑھنا، بلا غنہ پڑھنا. سوری، غنہ کے ساتھ کیا ہے؟ یہ لام اور را کے علاوہ 4 حرف یعنی یا، نون، میم، واو میں ہوتا ہے. غنہ کس میں ہوتا ہے؟ یا، نون، میم، واو میں غنہ ہوتا ہے. جیسے میوال، وا پہ غنہ ہو گیا. ٹھیک ہے، اور من نشا، من نون پہ غنہ ہو گیا. میں یقول، یا پہ غنہ ہو گیا. ٹھیک ہے، اور کیا ہے؟ بلا غنہ. یعنی 5 حروفوں کے علاوہ 2 ایسے ہیں، یعنی یرملون میں سے. ٹھیک ہے، یرملون میں سے 2 ایسے ہیں، لام اور را، جس میں غنہ نہیں ہوگا. مر ربہم، دیکھو را آ گیا تو غنہ نہیں ہوگا. لام آ جائے گا للمتقین تو غنہ نہیں ہوگا. یہ آج کا آپ کا لیسن تھا اس میں سے. ٹھیک ہے، اب انشاءاللہ تعالی نیکسٹ اور ادغام اور غنہ وغیرہ کا ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ.
क्वेश्चंस हैं वो आप देख लें। जैसे कि आपको बताया गया था कि ये दांतों का नक्शा बताया गया था और मखारिज हरूफ बताए गए थे। क्वेश्चन आंसर 10 आपको दिए गए थे जो आपने याद करने थे, बहुत ही आसान थे। तो आज हम देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर है कि मद का क्या मतलब है। वही जो आपको बताया गया, मद का मतलब जरा दराज यानी लंबा करके पढ़ना, यानी दराज करके यानी लंबा करके पढ़ना है। हरूफे मद्दा कितने हैं और कौन कौन से हैं? हरूफे मद्दा 3 है। नंबर 1 अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, 3 है मद्दा। अलिफ वाव या कब मद होंगे? अलिफ से पहले जबर हो, अलिफ मद्दा होगा, यानी खाली अलिफ है तो उससे पीछे जबर होगा। वो हमने आगे जाके पढ़ना था लेकिन चले इधर आ गया है। तो खाली अलिफ से पीछे जबर हो तो अलिफ मद्दा होगा, इसको एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। वाव साकिन से पहले पेश हो, वाव मद्दा होगा। जैसे जीम वाव पेश जू, शीन वाव पेश शू। और या साकिन क्या है, कब मद्दा होगा? या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा होगा, जैसे बा या जेर बी, जीम या जेर जी, ठीक है। और हरूफ मद्दा को किस तरह से पढ़ा जाएगा? हरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर खींचकर पढ़ा जाएगा। जू, बी, बा, ठीक है, 2 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ा जाएगा। एक अलिफ के मिकदार का अंदाजा किस तरह से लगाया जा सकता है? दरमियानी हालत में हाथ की उंगली, ये इसका आंसर है, ये आप लिख लें। जब आप रिकॉर्डिंग में सुनेंगे बार बार सुन के आपने इसका करेक्ट आंसर लिखना है, अपनी नोट्स बनाने। दरमियान, अच्छा, एक अलिफ के मिकदार का अंदाजा किस तरह लगाया जाएगा कि कैसे पता चलेगा कि हम एक अलिफ के बराबर पढ़ रहे हैं या दो अलिफ के बराबर या 5 अलिफ के बराबर? तो वो किस तरह पता चलेगा कि दरमियानी हालत में हाथ की बंद उंगली को खोलेंगे। जैसे मुट्ठी हमने बंद की हुई है, दरमियानी हालत में हाथ की बंद उंगली को खोलने या खुली हुई उंगली को बंद करने में जिस कदर देर लगती है वो एक अलिफ के मिकदार का अंदाजा है। जैसे हमने हाथ बंद किया या खोला हुआ है, तो हमने खोला हुआ है तो जितनी देर में हमारी एक उंगली खड़ी होती है उतनी देर में क्या है, एक अलिफ के बराबर। जू, जा, पा, का, ठीक है। अगर 2 अलिफ के बराबर तो जू, ई, इतना। खड़ी हरकत किसे कहते हैं, ये हमारा नेक्स्ट इंशाल्लाह होगा सबक। अच्छा, आगे देख लें हरूफे लीन कितने हैं। हरूफे लीन कितने हैं और कौन कौन से? हरूफे लीन 2 हैं, वाव लीन और या लीन। वाव और या कब लीन होंगे? ये आंसर इसका ये है कि वाव साकिन हो और इससे पहले जबर हो, वाव लीन होगा। जैसे हम वाव साकिन से पहले जबर है औ, फा वाव जबर फाऊ, या वाव जबर यऊ, या साकिन हो और इससे पहले जबर हो, या क्या हो, साकिन हो तो इससे पहले क्या हो, जबर हो, तो लीन होगा। हमदा या जबर आई, सीन या जबर सही। और हरूफ लीन को किस तरह से पढ़ा जाएगा? हरूफ लीन को नरमी से, बगैर खींचे, बगैर झटका दिए, मारूफ तरीके से, मतलब अच्छे तरीके से पढ़ा जाएगा। इतना आपने याद करना है, ये आपका है। और कलकला का भी 2 सवाल और देख लेते हैं कि कलकला का क्या मायनी है। कलकला के मायने जुम्बश और हरकत के हैं। जुम्बश यानी हरकत करके, हरकत दे के, हिला के पढ़ना। कलकला के मायने जुम्बश और हरकत के हैं, इसलिए हरूफे कलकला में आवाज लौटती हुई मालूम होती है। ये इसका आंसर है। हरूफे कलकला कितने हैं और इनमें कलकला कब होगा? हरूफे कलकला 5 है, काफ, का, बा, जीम, दाल। जब ये हरूफ साकिन हो, क्या हो, साकिन हो, मुशद्दद हो और वक्फ की हालत में हो तो इनमें कलकला होगा। जैसे अब, इब, उप, अद, इद, उत, अज, इच, उच, अत, इत, उक, इक, अक, उक, ठीक है ये। और जब हरूफे हल्की मुशद्दद हो तो उसको किस तरह से पढ़ा जाएगा? ये भी सवाल है। हरूफे कलकला जब मुशद्दद हो तो किस तरह से पढ़ेंगे? जब हरूफे कलकला मुशद्दद हो तो इनको जमाओं के साथ पढ़ेंगे। जैसे अब,
हमजा बा हमजा बा जबर अब, हमजा बा जबर अब, बा जबर बा, अब्बा। ये शद वाली उसमें तख्ती में आएंगे इंशाल्लाह ताला, वो बाद में हम पढ़ेंगे शद। आज के लिए आपका इतना ही, और गुन्ना किसे कहते हैं ये भी इंशाल्लाह फिर हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे। इतना आज के लिए काफी है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, आप कमेंट में करके पूछ सकते हैं मुझसे, या आप को व्हाट्सएप नंबर वगैरह दिया गया। अगर आपने बैच नंबर 2 में इनरोल होना चाह रहे हैं, जो कि हमारा 2 अगस्त को स्टार्ट है, तो आप उसमें इनरोल हो सकते हैं फ्री आपकी। आप वो सारी डिटेल्स जो है वो आप उससे पूछ सकते हैं। ठीक है जी। आपको लेसन कैसा लगा, लेक्चर कैसे लगते हैं, उसका आपने कमेंट में मुझे जरूर बताना है, रिप्लाई जरूर करना है, और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, ताकि तो अभी तक तजवीज नहीं सीख सके किसी भी वजह से तो वो सीख सके, कोई भी इससे महरूम ना रह जाए। ये फर्ज है हम पर कि हम तजवीद के साथ कुरान पाक सीखें। जैसा कि अब हज महीना आ रहा है, तो हमने इसमें ज्यादा से ज्यादा इबादत करनी है। ये 10 दिन बहुत ज्यादा हमने इबादत करनी है। कुछ काम हमने रोक देने हैं जो हमारे गलत, मतलब के जो गुनाह के काम है, वो हमने क्या करने, उनको नहीं करना। आदत हमने ऐसी बनानी है कि हम वो काम ना करें। तो कौन से वो काम है कि जैसे देखो, झूठ बोलते हैं, तो झूठ बोलने की हमने आदत अपनी छोड़ देनी है। झूठ क्या है, झूठों पर खुदा की लानत होती है, कुरान भी लानत करता है झूठों पर। तो हम क्या ऐसे लोगों में रह जाएंगे कि जिन पे कुरान लानत कर रहा है और जिन पे अल्लाह ताला लानत कर रहे हैं। तो हमने इन झूठ को, हमने देखे इतनी इतनी बातों में झूठ बोल देते हैं कि अच्छा जी आज मेरे पास हालांकि पैसे होते हैं, फिर बच्चे मांग रहे होते हैं तो कहते हैं कि नहीं मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पर्स में पैसे नहीं है। तो ये भी झूठ है। इतना इतना सा झूठ आपको तबाह कर देता है। अगर आप बोलते हैं झूठ तो कुछ भी है, तो आप उसको क्या करें, अल्लाह ताला से माफी मांगे, 2 नफल पढ़े। अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। जो इतने कत्ल, 100 कत्ल भी करते हैं, तो अल्लाह ताला से अगर वो माफी मांगते हैं अपने गुनाहों की, तो वो अल्लाह ताला ऐसे हैं कि वो बख्शने वाले हैं, बख्श देते हैं अपने बंदे को। अल्लाह ताला तो इस आस में बैठे होते हैं कि कब मेरा बंदा मुझसे माफी मांगे और मैं उसको माफ करूं। तो आपने क्या करना है, झूठ को छोड़ना है। इतनी इतनी बातों पे बिल्कुल भी झूठ ना बोले, बल्कि झूठ छोटा हो या बड़ा हो, झूठ तो झूठ होता है ना। तो खुदा की लानत होती है। अब ये सोचें 1 मिनट के लिए कि देखें, जब जब आप झूठ बोल रहे होते हैं तो अल्लाह ताला की लानत हो रही होती है। जब आप कुरान पढ़ रहे होते हैं, कुरान आपको कह रहा है कि झूठों पर खुदा की लानत हो, झूठों पर लानत हो, तो आप उस कुरान भी आपको लानत कर रहा होता है, आपको अल्लाह ताला भी लानत कर रहे होते हैं कि झूठ बोल रहा है, ये झूठा बंदा है। तो उसका कोई यकीन भी नहीं करता। और दूसरा क्या करना, आपने चुगलियां लगाना छोड़ देनी है। आपने इधर की बात उधर, उधर की बात, बल्कि हम सब ने ये कोशिश करनी है कि इधर की बात हम उधर ना करें, उधर की बात इधर ना करें। इस तरह कहीं घर घर के घर खराब हो जाते हैं। कोशिश करें कि आप इस 10 दिन में इतनी आप मेहनत करें, इतनी कोशिश करें कि आप इन इन कामों को ना छोड़ दें बिल्कुल, ताकि अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए और आप आइंदा सालों में भी इस काम को ना करें, इन कामों को ना करें। चुगली नहीं करनी आपने, झूठ नहीं बोलना, बड़ों का एहतराम करना है। अगर कोई रूठे में है तो आपने उनको मनाना है। आपने उनको, एक सॉरी लफ्ज ऐसा है कि आपके दर्जात बुलंद होते हैं उससे, कि आप अगर किसी से माफी मांगते हैं तो अपने दिलों को साफ कर दें, बिल्कुल कीना और हसद बुग़्ज़ से साफ कर दें। ये अल्लाह ताला उस दिल में नहीं रहते जहाँ पे कीना और बुग़्ज़ होता है। तो काइंडली अल्लाह आप सबसे एक मेरी है इल्तिजा कि आप इसको छोड़ दें। ये आज से स्टार्ट करें कि आप अपने आप में देखें कि क्या-क्या गलतियाँ हैं, बल्कि हम सब देखेंगे इंशाल्लाह कि हमारे मुहासबा करना है आपने अपना, हमने, कि क्या हमारे अंदर गलतियां हैं, हम क्या झूठ बोल रहे हैं, हम नमाजें पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे, हम वक्त पर पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे। अगर नहीं पढ़ रहे तो आपने आज से ही स्टार्ट कर देनी है। ये नहीं कहना कि कल से हम स्टार्ट करेंगे तो परसों से करेंगे, नो, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना। आपने आज से नमाजें स्टार्ट करें और अल्लाह ताला से माफी मांगे। अगर आपकी नमाजें पिछली पढ़ी गई, नहीं पढ़ी, तो आपने उनको कज़ा करके पढ़ना है। आपने तरीका वो पूछ लीजिएगा मेरे से, किस तरह से पढ़नी है कज़ा। तो आपने ये
اتنے اتنے سے اعمال ہیں، یہ کوئی بھی کام اس طرح سے، کوئی چھوٹی برائی اس طرح سے نہ کریں کہ یہ چھوٹی ہے تو چلیں جی چلے گا. ہو سکتا ہے کہ یہ چھوٹی سی برائی آپ کو جہنم کا آگ میں ڈال دے. اور جہنم کی آگ ایسی جو کہ بہت زیادہ ہر چیز وہاں پہ کیا ہوگی، گرم ہوگی، ہر چیز تڑپ رہا ہوگا، ہر چیز گرم آگ کی طرح ہوگی بالکل. اور یہاں پہ ابھی ہم سے یہ گرمی برداشت نہیں ہو رہی تو ہم وہاں پہ کیا حال ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کر دیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آگے کھڑا ہونے والا بنا دیں. اللہ تعالیٰ اسی کو اپنے آگے کھڑا کرواتے ہیں اور اسی کو پسند کرتے ہیں، اسی کو دین کی تعلیم عطا کرتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو پسند فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو نماز کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آپ کو بھی اور ہمیں بھی ان بندوں میں لکھ لے جن کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اتنا سمجھ آ گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ لوگ اس باتوں پر عمل کریں اور ہم سب مل کر عمل کریں گے. کوئی بھی جو ہے وہ گناہوں سے پاک نہیں ہے، ہر کوئی گناہ کرتا ہے، اور لیکن کیا ہے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو تو اللہ تعالیٰ بخش دیتے ہیں. کوئی بھی اچھا کام کر رہے ہو، بالکل ذرہ برابر بھی اچھا کام کرو تو آپ اس کو اس نیت سے نہ کرو یہ تو چھوٹا سا ہے چلو جی چھوڑ دیا یا نہیں کیا، تو آپ اس کو بالکل زور و شور سے بھلائی کے کام کو کرو. ہو سکتا ہے کہ یہ اتنی سی نیکی آپ کو جنت میں لے جائے اور ہو سکتا ہے اتنی سی برائی آپ کو دوزخ میں لے جائے. تو اللہ تعالیٰ تو ایک ذرے برابر بھی کوئی عمل ہوتا ہے اس کا بدلہ دیتے ہیں، اگر چاہے وہ نیکی ہو چاہے وہ برائی ہو، گناہ ہو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں اور ان باتوں سے بچیں اور چغلی لگانے سے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے. نماز کی پابندی کریں، جھوٹ نہ بولیں اور سرچ کریں کہ اور کیا کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں. جوتی سیدھے پاؤں میں پہنے، الٹے پاؤں سے اتاریں، سنت ہے، ایک سنت کو زندہ کرو، 100 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے. اور کھانا کھائیں تو ہاتھ دھو کے کھانا، بعد میں بھی ہاتھ دھو کے کھانا سنت ہے. صبح اٹھیں تو آنکھوں کو مل کے اٹھیں، صبح اٹھیں تو کلی کریں، اور کیا ناک کو سنکیں، یہ بھی سنت ہے. اور بھی بہت سی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وقتاً فوقتاً انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتا دی جائیں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کی توفیق دے. آپ نے جن باتوں کو میں نے آپ کو بتایا ہے آپ نے اس کو کرنا ہے، اپنی عادت بنانی ہے، اور مجھے بھی لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور آپ نے مجھے بھی بتانا ہے کہ آپ نے کس سنت پر آپ نے عمل کرنا شروع کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو صاف کریں گے جب آپ سنتوں کو پر عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اگر میری کوئی بھی بات آپ کو بری لگ جائے تو مجھے معاف کیجیے گا. اور آپ کو پڑھ رہے ہیں آپ یہ اتنا کچھ، تو آپ نے اس کو عمل میں بھی لانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. دعا کرنی ہے اور کام آپ نے یہ تجویز سیکھ رہے ہیں، آپ نے اس کو اچھے سے یاد کرنے کے لیے، یاد رکھنے کے لیے آپ نے اس کے نوٹس بنانے تاکہ آپ آگے بھی اگر جہاں پڑھائیں تو آپ ان نوٹس کی مدد سے پڑھا سکیں. تو امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. آج کا لیسن بہت زیادہ آپ کے لیے انٹرسٹنگ رہا ہوگا، اور آپ نے کمنٹ میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کیسے لگتے ہیں ہمارے لیکچر. اگر کوئی بھی اپنے انرولمنٹ کروانا چاہتا ہے بیچ 2 میں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.